کی جاتی ہے اور علی کی جگہ کو علی کی جگہ کو میں نے قیامت کہہ دیا تو کیا علی جس جگہ میں آئے قیامت آ ہی جاتی ہے صدیق کنارہ اور محبت سے صدیق کنارہ فاروق کنارہ عثمان بکارا عثمان بکارا حسنین کا بابا حسنین کا بابا آقائے ابو ذر زہرا کا شوہر زہرا کا شوہر زہرا کا شوہر کعبے کے اندر تم مست قلندر تم مست قلندر تم مست قلندر کعبے میں ولادت مسجد میں شہادت